يا الله يا
الشفاعة صرف ان کی رسائی ہے اگر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی جب تو بنائی ہے دیکھو تو صحیح نا رسائی کس کی ہے وہ جس کی رسائی ہے اس کی شان کیا شان کیا تو رئیس روزے شفاعت تو امیر لطف و عنایت تو امیر تجھ سے نسبت تجھ سے نسبت یہ غلام تو آئی Thank you.